ناظرین اللہ کے گھر میں ہمیں مختلف سین دیکھنے کو ملے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روز مبارک پر بھی ایک عربی اپنی ماں کے پاؤں چوم رہا تھا، ادھر ایک بیٹی اپنے ماں باپ کے سر پر چادر اوڑھے کھڑی ہے تاکہ دھوپ سے اپنے ماں باپ کو بچا سکے۔ سبحان اللہ، کہیں پہ ایک عربی دیکھا، اس کی بیوی اس کو دبا رہی تھی پاؤں اس کے۔ تو بس یہ ہر ایک کا اپنا اپنا ثواب لینے کا طریقہ کار ہے، اللہ تعالیٰ سب کی مرادیں پوری فرمائے اپنے پیارے حبیب کے صدقے۔ گرمی کی تاب نہ لاتے ہوئے ابا جی نیچے بیٹھ گئے، ساتھ اماں جی ہیں، اور یہ بیٹی اپنے چادر اپنے باپ پر رکھے ہوئے بیٹھی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حاضری قبول فرمائے، آمین۔